अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा के वफाकी बजट में अमीर कैनेडियंस के लिए टैक्स में इजाफा शामिल। हुकाम का कहना है कि नए टैक्स से 1% से भी कम कैनेडियन मुतासर होंगे। वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने मुतवस्त तबके पर टैक्स में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। इसराइल ईरान के हमले को नाकाम बनाने की जीत हासिल करे, जवाबी कार्रवाई ना करें। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना है कि हम खित्ते में अमन वापस लाने के लिए मिलकर काम कर सकते हैं। कैनेडा मजीद कुशीदगी को रोकने के लिए सिफारती तौर पर जोर दे रहा है। अहम दिफाई मुआहदे से कैनेडा के अलग होने का मामला। साबिक बरतानवी वजीर आजम का कहना है कि ऑकूस से कैनेडा का अखराज कोई मामूली बात नहीं। कैनेडा के अखराज का मकसद कोई खास पैगाम भेजना नहीं था। गजा इसराइल ने 150 फलस्तीनी कैदियों को रिहा कर दिया। इसराइल का ईरानी हमले का भरपूर जवाब देने का ऐलान। आर्मी बरादरी का ईरान और इसराइल को तहम्मुल का मुजाहरा करने का मशवरा। अमरीका में पहली बार एक साबिक सदर के खिलाफ मुजरिमाना मुकदमे का आगाज। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फौजदारी मुकदमे में अदालत में पेश। डोनाल्ड ट्रंप पर असासों से मुतालिक गलत बयानी और मालूम को छुपाने का इल्ज़ाम। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कनाडा के वफाकी बजट में अमीर तरीन कैनेडियनों पर टैक्स में इजाफा शामिल होगा। ताहम ये वाज़ह नहीं है कि टैक्स का इकदाम क्या शक्ल इख्तियार करेगा। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के वफाकी बजट में अमीर तरीन कैनेडियनों पर टैक्स में इजाफा शामिल होगा। ताहम ये वाज़ह नहीं है कि टैक्स का इकदाम क्या शक्ल इख्तियार करेगा, लेकिन सीनियर लिबरल रहनुमा का कहना है कि उसे 1% से भी कम कैनेडियन मुतासिर होंगे। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो और उनके वज़राए हालिया हफ्तों में बजट से पहले के ऐलानात के सिलसिले में मुल्क गिर दौरे पर हैं। इन ऐलानात में कई सालों में वादों पर $38 बिलियन से ज़्यादा का इजाफा हुआ है, क्योंकि उन वादों में से $17 बिलियन कर्ज पर मबनी प्रोग्रामों में शामिल हैं। तकरीबन $21 बिलियन बराह रास्त हुकूमत की निचली लाइन को मार सकते हैं। चूंकि बजट का ज़्यादातर खर्च का पहलू पहले से ही अवामी है, इसलिए कल के बजट पर तवज्जो इस तरफ मरकूज होगी कि हुकूमत नए प्रोग्रामों के लिए किस तरह अदायगी करना चाहती है। वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने मुतवसित तबके पर टैक्स में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ते कहा, हम मेहनती मुतवसित तबके के कैनेडियन के लिए वहाँ मौजूद रहने के लिए पूरी तरह पुरअज़म हैं और फिर हम उन पर टैक्स नहीं बढ़ाएंगे। ट्रूडो हुकूमत ने टैक्स में ऐसी तब्दीलियाँ की हैं जो माजी में अमीर कैनेडियन को निशाना बनाते हैं। गुज़िश्ता साल के वफाकी बजट में लिबरल्स ने मुतबादल कम अज़ कम टैक्स की शरह में अहम तब्दीलियाँ मुतारिफ कराई थीं। इन तब्दीलियों ने कैनेडियंस को मुतासिर किया जो हर साल $3 लाख से ज़्यादा कमाते हैं। हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी ने वफाकी हुकूमत से सिफारिश की है कि वो तमाम शोबों की कंपनियों पर विंडफॉल टैक्स लागू करे जो बहरानों के दौरान बड़े पैमाने पर मुनाफा कमाती हैं। नेस ग्रोसरी जॉइंट्स GST की छूट को दुगना करने के लिए फंड्स फराहम करें। कैनेडियन वजीर खारजा मिलानी जॉली का कहना है कि वो इसराइल पर जोर दे रही हैं कि वो इस हफ्ते के आखिर में नाकाम फजाई हमलों के जवाब में ईरान पर बमबारी ना करके मशरक वस्ता में बढ़ते हुए तनाजात को कम करने में मदद करे। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर खारजा मिलानी जॉली का कहना है कि वो इसराइल पर जोर दे रही हैं कि वो इस हफ्ते के आखिर में नाकाम फजाई हमलों के जवाब में ईरान पर बमबारी ना करके मशरक वस्ता में बढ़ते हुए तनाजात को कम करने में मदद करे। जूली का कहना था कि हम समझते हैं कि यह ज़रूरी है कि इसराइल अपनी हिफाजत कर सके
اور اس نے ہفتے کے آخر میں ایسا کیا ہے۔ ہفتے کے روز ایران نے سینکڑوں ڈرونز اور میزائلوں کے ساتھ اسرائیل پر اپنا پہلا فوجی حملہ کیا۔ تہران کا کہنا ہے کہ ان کا نشانہ فوجی انفراسٹرکچر تھا۔ جولی نے کہا کہ اس کے بعد انہوں نے اسرائیل کے وزیر خارجہ اسرائیل کارٹ سے بات کی ہے تاکہ ان کی حکومت کو ایران کے خلاف براہ راست حملوں کا جواب دینے کی حوصلہ شکنی کی جائے۔ انہوں نے کہا، میں اسرائیل میں اپنے ہم منصب کو واضح کر چکی ہوں، براہ کرم جیت حاصل کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ ہم خطے میں امن واپس لانے کے لیے مل کر کام کر سکتے ہیں۔ کینیڈا مزید کشیدگی کو روکنے کے لیے سفارتی طور پر زور دے رہا ہے۔ جولی نے کہا، حکومت پہلے ہی پبلک سیفٹی کینیڈا سے ایسی فہرست تلاش کرنے کو کہہ چکی ہے اور ایرانی حکومت کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالنا جاری رکھے گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اس ہفتے اٹلی میں ہم خیال ممالک کے G7 بلاک میں اپنے ساتھی وزرائے خارجہ کے ساتھ ملاقات میں ایران پر مزید پابندیوں پر بات کریں گی۔ ابھی تک میرے دائرہ کار میں ہم جو کچھ کر سکتے ہیں وہ فوری طور پر اہم افراد کو نامزد کرنا ہے جو ان سرگرمیوں کا حصہ ہیں، جو اسرائیلیوں کے خلاف مجرمانہ سرگرمیاں ہیں اور ہمارے مفادات کے خلاف بھی ہیں۔ برطانیہ کے سابق وزیراعظم بورس جانسن کا کہنا ہے کہ آسٹریلیا، برطانیہ اور ریاست ہائے متحدہ کے درمیان سے افریقی سیکیورٹی معاہدے اوکوس سے کینیڈا کے اخراج کا مقصد کوئی خاص پیغام بھیجنا نہیں تھا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ برطانیہ کے سابق وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا ہے کہ کینیڈا کو آکوس سے اخراج آسٹریلیا، برطانیہ اور ریاست ہائے متحدہ کے درمیان سیف علی کی سیکیورٹی معاہدے کا مقصد کوئی خاص پیغام بھیجنا نہیں تھا۔ ایک انٹرویو میں برطانیہ کے سابق وزیر اعظم بورس جانسن کا کہنا تھا کہ اب ان کے خیال میں یہ ایک اچھی چیز ہو سکتی ہے اگر کینیڈا اس گروپ میں شامل ہوتا ہے جیسا کہ یہ ترقی کرتا ہے، لیکن یہ کہ یہ اصل میں خاص طور پر آبدوز کی خریداری کے معاہدے کی پیچیدگیوں کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے شروع کیا گیا تھا، یہ ایک بہت ہی منفرد انداز میں پیدا ہوا۔ انہوں نے کہا، کسی کو خارج کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ آکوس کا سب سے پہلے اعلان 2021 میں کیا گیا تھا اور اسے ستمبر آسٹریلیا کو جوہری توانائی سے چلنے والی آبدوزیں تیار کرنے میں مدد کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، کیونکہ انڈو پیسیفک ممالک نے بڑھتے ہوئے مخالف چین سے نمٹنے کے منصوبوں پر کام کیا تھا۔ جانسن اس وقت برطانیہ کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے۔ جانسن نے کہا، جب آکوس کی بات آتی ہے تو یہ ایک معاہدہ تھا جو بنیادی طور پر آسٹریلیا کو ایک مختلف قسم کی آبدوز کی ضرورت کی وجہ سے کیا گیا تھا، یہ اس کی تاریخ تھی۔ پیر کو ایک نئی دفاعی پالیسی دستاویز کے اجرا کے بعد کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ کینیڈا نے اپنے فیز ٹو کے لیے سیکیورٹی معاہدے میں شامل ہونے کے بارے میں آکوس کے تینوں موجودہ اراکین کے ساتھ بہترین بات چیت کی ہے۔ اپنے انٹرویو میں جانسن نے امریکی صدارتی انتخابات کے بارے میں بھی بات کرتے ہوئے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی دوسری ممکنہ صدارت کے ساتھ امید پرستی کی وجوہات ہیں، ان خدشات کے باوجود کہ ان کی وائٹ ہاؤس میں واپسی یوکرین کے لیے امریکی امداد کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں اپنی فوجی کاروائیوں کے دوران حراست میں لیے گئے 150 فلسطینی قیدیوں کو گزشتہ روز رہا کر دیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اسرائیل نے غزہ میں اپنی فوجی کاروائیوں کے دوران حراست میں لیے گئے 150 فلسطینی قیدیوں کو گزشتہ روز رہا کر دیا۔ خبر رساں ادارے کے مطابق غزہ کراسنگ اتھارٹی کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ان قیدیوں کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، رہا ہونے والے قیدیوں کو علاج کے لیے ابو یوسف النجار اسپتال منتقل کیا گیا ہے، تاہم محکمے نے جسمانی یا ذہنی استحصال کی کوئی تفصیل فراہم نہیں کی۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے قیدیوں کی رہائی پر کوئی بیان جاری نہیں کیا، تاہم کہا کہ حراست میں لیے گئے افراد کے ساتھ ناروا سلوک نہیں کیا جاتا۔ اسرائیلی فوج نے خبر رساں اداروں کو ایک بیان میں بتایا کہ وہ لوگ جو دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہیں انہیں غزہ میں واپس چھوڑ دیا گیا ہے۔ گزشتہ ہفتے کے آخر میں حماس نے کہا تھا کہ 7 اپریل کو قاہرہ میں شروع ہونے والے مذاکرات میں امریکہ، قطری اور مصری ثالثوں کی طرف سے پیش کردہ جنگ بندی کے منصوبوں پر انہوں نے اپنا جواب جمع کروا دیا ہے۔ حماس نے کہا کہ وہ اپنے مطالبات پر قائم ہیں، جن میں مستقل جنگ بندی کے ساتھ غزہ سے اسرائیلی فوج کا انخلا شامل ہے۔ اسرائیل کی موساد جاسوسی ایجنسی نے اس تجویز کو مسترد کرتے ہوئے حماس پر الزام لگایا کہ وہ ایران کے ساتھ کشیدگی میں اضافہ کر رہے ہیں، تاہم امریکہ نے کہا کہ ثالثی کی کوششیں جاری ہیں۔ قومی سلامتی کونسل کے جان کربی نے کہا کہ میز پر نیا معاہدہ سامنے رکھا ہے، اس معاہدے میں کچھ قیدیوں کی رہائی، لڑائی روکنا اور غزہ کو مزید انسانی امداد فراہم کرنا شامل ہے۔ واضح رہے کہ غزہ کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ 7 اکتوبر سے اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 33,797 ہو گئی، جبکہ اب تک 76,000 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان نے ایرانی حملے کا بھرپور جواب دینے کا اعلان کر دیا۔
دوسری جانب ایرانی حملوں کے بعد مشرق وسطی میں بڑھتے ہوئے تنازعات کے خدشات کے درمیان عالمی برادری ایران اور اسرائیل کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ اسرائیل کے ملٹری چیف آف اسٹاف ہرزی حلوی نے اس بات کی تصدیق کی کہ اسرائیلی ایرانی حملے کا بھرپور جواب دے گا، تاہم انہوں نے اس کی کوئی تفصیلات پیش نہیں کی۔ اسرائیلی آرمی چیف لیفٹیننٹ جنرل ہرزی حلوی نے یہ بات ایرانی میزائل حملوں سے متاثرہ نیو ایتیم ایئر بیس کے دورے کے موقع پر اپنی افواج سے گفتگو میں کہی ہے۔ اسرائیلی فوج کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ہرزی حلوی نے نیو ایتیم ایئر بیس پر فوجیوں کو حوصلہ بھی دیا۔ علاوہ ازیں اسرائیل میں موجودہ صورتحال ہائی الرٹ ہے، تاہم حکام نے ہنگامی اقدامات میں نرمی کر دی ہے، جس میں اسکول سرگرمیوں کی پابندیوں کو ہٹا دیا اور بڑے اجتماعات کی پابندیوں پر بھی نرمی کر دی ہے۔ دوسری جانب قطری نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایران کے فوجی ترجمان کا کہنا ہے کہ اگر ایران پر کسی نے حملہ کیا تو اس کے ہاتھ کاٹ دیں گے۔ ایرانی فوج ترجمان کی سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ ہم جنگ کو خطے میں پھیلانا نہیں چاہتے، لیکن ایران پر حملہ کرنے والوں کے ہاتھ کاٹ دیں گے۔ واضح رہے کہ 13 اپریل کی شب ایران نے اسرائیل پر تقریباً 300 ڈرون اور کروز میزائل فائر کیے تھے، جسے آپریشن سچا وعدہ کا نام دیا گیا۔ حملے میں اسرائیلی دفاعی تنصیبات اور فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق یہ حملہ 1 اپریل کو اسرائیل کے دمشق میں ایرانی قونصل خانے پر حملے کے جواب میں ہے، جس میں ایرانی پاسداران انقلاب کے لیڈر سمیت 12 افراد شہید ہو گئے تھے۔ یاد رہے کہ 1973 کے بعد پہلی بار اسرائیل کو کسی ملک نے نشانہ بنایا ہے۔ امریکہ میں کسی بھی سابق صدر کے خلاف پہلے مجرمانہ مقدمے کا آغاز ہو گیا۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف فوجداری مقدمے کی سماعت مین ہٹن میں قائم امریکی عدالت میں ہوئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں کسی بھی سابق صدر کے خلاف پہلے مجرمانہ مقدمے کا آغاز ہو گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف فوجداری مقدمے کی سماعت مین ہٹن میں قائم امریکی عدالت میں ہوئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف 2016 کے الیکشن میں اساسوں سے متعلق غلط بیانی اور معلومات کو چھپانے کا الزام ہے۔ سابق صدر نے ایک فلم اسٹار کو خفیہ ادائیگی کر کے مقدمے پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی تھی۔ امریکی میڈیا کے مطابق فحش فلموں کی اداکارہ اسٹارمی ڈینیلز سے مبینہ تعلق کے مقدمے میں پہلے جیوری اراکین کا چناؤ ہوگا۔ اس سلسلے میں مین ہٹن کے رہائشیوں نے عدالت میں حلف لیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق عدالت میں ممکنہ جیوری کے 96 اراکین کو سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے معنی خیز مسکراہٹ دی۔ رپورٹ کے مطابق جیوری کے اراکین یہ فیصلہ کریں گے کہ آیا ڈونلڈ ٹرمپ نے کاروباری معاملات میں غلط بیانی کر کے اسٹارمی ڈینیلز کو $130,000 چھپا کر تو نہیں دیے۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکی تاریخ کے پہلے سابق امریکی صدر ہیں جن پر فوجداری الزامات کے تحت مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ یہاں دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے عدم اعتماد کے باعث 50 ججز بدلے جا چکے ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔